السلام علیکم ایوری ون، آج میں آپ کو یہ دکھانا چاہ رہا ہوں. آج میں نے بلوٹوتھ ہینڈ فون خریدے ہیں جس میں اسپیسیفکیشن اوپر انہوں نے دی ہوئی ہے. بلوٹوتھ سٹینڈ بائی ون وی 4.1، اوپریٹنگ رینج 10 میٹر ہے اس کی، سٹینڈ بائی 220 آورز، او مائی گاڈ، چارجنگ ٹائم 1.5 آورز، ٹاک پلے ٹائم 7 آورز، ٹی سی 5 اور، اور اس میں فیچر دیے گئے ہیں ٹرو ہائی ڈیفینیشن ساؤنڈ اینڈ ڈی بیس، دیٹس گڈ، ایڈوانس نوائز کینسلیشن، کمفرٹ سٹیبلائزر. اوکے، ابھی میں اسے اور اس پر دیکھ لیتے ہیں کیا کیا لکھا ہوا. یہاں پر ہے آپشنل پلگ ایئر، سائز بیلٹ، مائک، وائرلیس کنیکشن، کیرنگ کیس، IPX7 واٹر پروف. یہ چیز اچھی لگی مجھے اس میں، واٹر پروف. اس کا چلو کوئی خطرہ تو نہیں نہ رہے گا بارش وغیرہ میں. یہاں پہ سامنے ہم نے ایک اور باکس کھولا ہے، اس کی برانڈنگ ہے MPOW. آئی ڈونٹ نو، او مائی گاڈ، واٹ اے کول باکس ہیئر ان سائڈ دا باکس، واو، کیرنگ باکس اینڈ گائیڈ لائنس، انگریڈینٹس، امپورٹنٹ ریمائنڈرس، ایوری تھنگ. اسے بھی سائڈ میں کرتے ہیں اور اسے کھول لیتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا ہے ملے گا ہمیں. واو، بہت ہی کمال کے ایئر فونس لگ رہے ہیں دیکھنے میں. کلر بھی کافی اچھا ہے اور کافی لمبی وائر ہے اس کے ساتھ. اور یہ ہم اس سے دیکھتے ہیں اس کے ساتھ میں کیا کیا دیا ہوا ہے. یہ فوم کے ایئر بڈز دیے گئے اپنے کان کے حساب سے لگانے کے لیے، ساتھ میں ایکسٹرا ایئر بڈز بھی دیے گئے، جس طرح کا آپ چاہیں لگا لیں، مینج کر لیں جس طرح کا آپ کا دل کرے. چارجنگ کیبل ایٹسٹرا، ایزی ٹو کیری ایوری ویئر، کوئی گائیڈ دیکھتے ہیں. چلیں اسے سائڈ میں کرتے ہیں. ابھی ٹائم ہے ایئر بڈس کو چیک کرنے کا، تو میں نے یہ آن کر لیتا ہوں میں اسے. یہ آن ہو چکے ہیں، میں ایک چیک کرتا ہوں اپنے کان میں لگا کر اور ان کا ساؤنڈ چیک کرتے ہیں. تو بھائی لوگ، میں نے تو یہ چیک کر لیے ہیں، کمال کا ساؤنڈ ہے اور بہت اچھی بیس کوالٹی ہے اس کی، بہت ہی اچھا ساؤنڈ ہے. اگر آپ کے پاس ہے، آپ کے شہر میں، آپ کی سٹی میں کسی شاپ پہ اویلیبل ہیں، تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ بے جھجھک ہو کے خریدیں. بہت ہی اچھا ساؤنڈ ہے اور بہت ہی نوائس آؤٹ اس میں جو ہے، باہر کی وائس کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، بالکل بھی نہیں آتی ہے. یہ دیکھیں لائٹ چل رہی ہے، ابھی بیٹری ٹائمنگ بھی اس کی اچھی ہے بہت زیادہ. یہاں پہ ہمیں مل جاتی ہے چارجنگ پورٹ اور یہ آلس واٹر پروف ہے. ادھر ہمیں والیوم کے بٹن ہے پلس اور مائنس، اور یہ ہمارا بٹن ہے پاور کا. ری ڈائل آپشن ہے اس میں، اگر آپ کی کال وغیرہ کٹ ہو جاتی ہے تو آپ کو موبائل نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یہیں سے دوبارہ پریس کریں اور فرسٹ ڈائل نمبر کو ڈائل کریں دوبارہ سے، ایزیلی کین ڈو دیٹ، ایوری تھنگ ایزی. اوکے گائز، تھینک یو فار واچنگ، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ نئے ہیں، تو ساتھ میں بیل آئیکن کو دبا لیجیے گا، میں اس کی طرح کی نئی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آتا رہوں گا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر نہ پسند آئی ہو تو اس کے لیے معذرت، اور آپ کوئی بھی کمنٹ کر سکتے ہیں اس کے بارے میں، بتا سکتے ہیں کہ کہاں پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے تھا. تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ.